اچھا فیصلہ کرنے والا, لیکن پھر بھی ڈر رہے ہیں, پھر بھی ڈر رہے ہیں. یاد رکھیں صحیح مسلم کی روایت ہے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام, نوح علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, یہ تمام بڑے بڑے برگزیدہ انبیاء بھی ڈر رہے ہوں گے, کانپ رہے ہوں گے, اللہ کے سامنے حاضر ہونے کی ہمت نہیں کریں گے. آدم علیہ السلام کے پاس لوگ جائیں گے اس لیے کہ میزان قائم نہیں ہوں گا, لوگ اٹھ جائیں گے, گروہ در گروہ جا کے کھڑے ہو جائیں گے, جمع ہیں اور پسینے میں ڈوبے ہوئے, کوئی ٹکنے تک, کوئی گھٹنے تک, کوئی یہاں تک, اور کوئی مکمل ڈوبا ہوا ہے پسینے میں, اس لیے کہ سورج صرف ایک میل, ڈیڑھ کلو میٹر یا پونے دو کلو میٹر کے فاصلے پر آ چکا ہے. اور لوگ کہیں گے کہ چاہے جہاں بھی ہمارا فیصلہ ہو, کم از کم یہ اس سے چھٹکارا ملے, یہ تکلیف میں ہم کھڑے ہیں. لوگ جا کے آدم علیہ السلام کے پاس حاضر ہوں, کہیں گے آدم تم کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا, تم جا کے آج اللہ کو کہو کہ میزان قائم کر دیں. آدم علیہ السلام کہیں گے بالکل نہیں, آج اللہ اتنا غضب میں ہے جو اس سے پہلے ہوا نہ اس کے بعد ہوں گا, کہیں اگر اس نے میری وہ خطا پکڑ لی جب مجھ سے کہا تھا اس شجر, اس جھاڑ کے قریب مت جانا جس کا پھل میں نے کھا لیا, تو آج تو میں کہیں کا نہیں رہوں گا, تم کسی اور کے پاس جاؤ. ہاں تم ایک کام کرو, نوح کے پاس جاؤ, وہ پہلے رسول ہے جو انسانیت طرف بھیجے گئے, ہو سکتا آج وہ تمہاری سفارش کرے, میں تو نہیں کروں. بڑے بڑے انبیاء کانپ رہے ہیں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے لوگ جائیں, کہیں گے نوح آپ چلیے میزان, بولیے اللہ کو حساب و کتاب قائم کریں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام بولیں گے آج اللہ اتنا غضب میں نہ اس سے پہلے تھا نہ اس کے بعد کبھی ہوں گا, آج میں نہیں جاؤں گا, کہیں اللہ نے میری بد دعا کو پکڑ لیا جو میں نے اپنی قوم کے خلاف کی, تو میں کہیں کا نہیں رہوں گا, تم کہیں اور جاؤ, میرے سے تو نہیں ہونے والا. تم ایک کام کرو, ابراہیم کے پاس جاؤ, اللہ کے دوست خلیل ہے, شاید وہ کر دے, میں تو نہیں. لوگ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے ابراہیم اللہ سے آپ جو ہے سفارش کیجئے کہ جو ہے میزان قائم ہو جائے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ نہیں اللہ مجھے اگر پکڑ لے میرے دو تین جو اقوال میں نے کہے تھے دنیا میں, تو آج میں کہیں کا نہیں رہوں گا, کہیں اور جاؤ تم. اور تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ, اللہ نے ان سے سیدھا کلام کیا, کلیم اللہ ہے. لوگ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے اللہ اتنا غضب میں ہے نہ اس سے پہلے کبھی ہو نہ اس کے بعد, میری اگر وہ خطا جو میں نے مکہ مارا تھا اور وہ آدمی مر گیا خبتی مصری, میں کہیں کا نہیں رہوں گا. تم عیسیٰ کے پاس جاؤ, وہ اللہ کا کلمہ ہے, کلمۃ اللہ, روح اللہ, اللہ نے ان میں روح ڈالی تھی, شاید وہ سفارش کرے. لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی عذر حدیث میں نہیں آتا, انہوں کیا دیں گے, لیکن کہیں گے میں نہیں کر سکتا ہوں. آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ. لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھیں گے, جا کے اللہ کے پاس کھڑے ہوں گے, اللہ ان کو کلمات سکھائیں گا, وہ کلمات سے وہ اللہ سے دعا کریں گے, اس کے بعد سجدے میں گر جائیں گے, سجدے میں وہ کلمہ پڑھیں گے جو اللہ نے انہیں سکھایا تھا. پھر اللہ رب العزت کہیں گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھو, سفارش کرو, قبول کی جائیں گے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے, کچھ لوگ اس سفارش کے وجہ جنت میں جائیں گے, پھر آپ سجدے میں گر پڑیں گے, پھر ایک وقفہ پتہ نہیں کتنا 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 عرصہ, اس کے بعد اللہ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھو, سفارش کرو, قبول کیے جاؤں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیں گے, پھر سفارش کریں گے, پھر کچھ لوگ جائیں گے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر جائیں گے, حدیث میں آتا. تو یہ ایسی سفارش نہیں کہ ایک بار کی اور سب چلے گئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار وہ کلمات پڑھیں گے جو کلمات ان کا رب ان کو اس دن سکھائیں گا, پھر اس سے سفارش کریں گے, ایک جتھا اور گروپ نکل کے جائیں گا. سوال یہ جو اس چکر میں بیٹھے ہیں کہ اعمال بغیر کرے کہ بھی نبی کا دامن, اس کا دامن, ولی کا دامن پکڑ کے چلے جائیں گے, سوال یہ ہے, سوال یہ ہے کیا نبی ولی ان لوگوں کی سفارش کریں گے جو لوگ دین پر نہیں چل کے آئے, یا ان کی کریں گے جو چل کے آئے؟ بتائیے. اب یہاں تو پورے گناہ کیے جا رہے ہیں, ہم تو اس کا دامن پکڑ کے اس کے خاندان سے چلے جائیں گے. یہاں بڑے بڑے انبیاء بھی کانپ رہے ہوں گے, تو دوسروں کی کیا حیثیت اور کیا اوقات ہے نا. بہرحال یہ وقت ہے, یہ وقت ہے. تو لوگ گروہ در گروہ جائیں گے, اپنے اعمال کو وہ دیکھیں گے, ان کے اعمال جو ہیں تولے جائیں گے.